السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئی ایم ڈاکٹر عادل، بی ایچ ایم ایس. میرے یوٹیوب چینل کے تمام دوستوں، میں امید کرتا ہوں آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے. اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و امان کے اندر رکھے. آج ہمارے یوٹیوب چینل پر جو ٹاپک ہے وہ ہے حمل کے دوران معمولی پیچیدگیاں پہ بات کروں گا میں. یہ ہمارا چھوٹا سا ٹاپک ہے، اس کی میں کچھ علامات آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. اس کے اندر قبض آ جاتی ہے، پیشاب کا بار بار آنا پایا جاتا ہے، ساتھ میں متلی اور کہ پائی جاتی ہے، تھوک کا زیادہ بننا، لیکوریا، کم خوابی، سینے کی جلن پائی جاتی ہے، وریدوں کا پھول جانا پایا جاتا ہے. اس کے علاوہ کمر کا درد پایا جاتا ہے، پھیکا کسی چیز کے کھانے کی شدید طلب ہوتی ہے، یعنی کہ کوئی بھی چیز ہوگی وہ سوچے گا کہ میں اس کو، جیسے کہ چائے پھیکی ہوتی ہے تو پھیکی چیز کھانے کی اس کی خواہش ہوگی. پٹھوں کا کڑاؤ پایا جاتا ہے اس کے اندر. یہ سب حمل کی معمولی پیچیدگیاں ہیں، ٹھیک ہے، حمل کی معمولی پیچیدگیاں. اور ہر عورت کو دوران حمل میں ان کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو میں نے آج سوچا ہے کہ ایک چھوٹا سا ٹاپک آپ کے ساتھ شیئر کروں، جس کا نیم ہے حمل کے دوران معمولی جو پیچیدگیاں آ جاتی ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ میں شیئر کروں. امید کروں گا آپ کو ہمارا یہ ٹاپک پسند آیا ہوگا. اگر آپ کو یہ ٹاپک پسند آیا ہو تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، تاکہ آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.